بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم جايز، كيا حال چال ہے؟ امید ہے سائی ٹھیک ہوں گے. جايز بہت ہی اچھا موسم ہے اور دیکھیں بارش کا موسم آ گیا ہے، ہم تو بہت ہی انجوائے کر رہے ہیں. دیکھیں گائز، آپ کو پتا ہے کہ اٹلی میں کرونا وائرس کی وجہ سے سچویشن بہت ہی خراب ہو گئے ہیں، اس لیے ہمیں گھر رہنا پڑ رہا ہے 16 دن. گھر والوں کو بھی چھٹیاں دے دی ہوئی ہیں اور اسکول والوں نے کہا ہے کہ باہر کی چیزیں نہیں کھائیں کیونکہ اس کے اندر کوئی چیز ہو سکتی ہے کہ جو آپ کو بیمار کر سکتی ہے. گائز جو آپ مجھے بہت ہی پیار کرتے ہیں، کمنٹ سے اتنے اتنے اچھے کمنٹ دیتے ہیں تو مجھے بہت ہی اچھا لگتا ہے، اور شکریہ اتنا پیار کرنے کے. اور کسی کے میں لائف میں جاتا ہوں، وہاں پہ بھی کمنٹ بہت بہت اچھے ملتے. آپ کا ساتھ دینے کے لیے بہت بہت شکریہ. بارش کے موسم میں کچھ کھانے کا دل کرتا ہے تو پھر مجھے ملے ہیں پاپ کارن، تو آپ کو دکھائیں گے اٹلی کے پاپ کارن کیسے ہیں اور کتنے مزے کے ہیں. آپ نے میرے بھائی کے ساتھ مجھے دیکھ لیا ہوگا ایک چیلنج میں، جس کے اندر ہم نے پاپ کارن کے چیلنج کیا تھا. تو پھر آئے کرتے ہیں پاپ کارن. دیکھیں اس کے اندر 3 پیکٹ ہو گئے ہیں. آج یہ اوون میں پاپ کارن کرتے ہیں اور بہت ہی مزے کے بنتے ہیں. سب سے پہلے ہم ایسے رکھ دیں گے اوون میں 20 سیکنڈ کے لیے، تو پھر ہم رکھ دیتے ہیں 30 سیکنڈ. تو گائز 30 سیکنڈ ہم نے کر دی ہے، تو پھر اب ہم نے یہ ایسے سے مکس کرنا ہے کہ پورے ریپر میں یہاں سے یہاں تک آ جائے. اندر 3 منٹ کے لیے مکس سے کیا کرنا ہے ہم نے. تو پھر اب لگتے ہیں 3 منٹ. گائز آپ کو آواز آ رہی ہوگی ٹھک ٹھک کی، ہمیں تو یہاں سے پرفیوم بھی مزے. گائز دیکھیں کیسے تھا اور کیسے ہو گیا. تو اب ہم اس کو کھولیں گے، اندر ڈالیں گے. ہم ڈال دیتے ہیں، ڈال دیا. واہ گائز دیکھیں وائٹ. گائز آج سب مل کے کھاتے ہیں، تو پھر اسٹارٹ کرتے ہیں. تو گائز آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر آپ کو اچھی لگی ہے لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنے کا. اور میں نیچے کہتے ہیں انسٹاگرام کا لنک دوں گا، وہاں پہ بھی مجھے فالو کرے گا. بائے.